السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل۔ حکومت کا احساس کفالت پروگرام، وزیراعظم کارڈ اجرا کا آج باقاعدہ آغاز کریں گے۔ وزیراعظم عمران خان کا احساس کفالت پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ پروگرام کے تحت 70 لاکھ مستحقین خواتین کو 2000 روپے ماہانہ وظیفہ دیا جائے گا۔ احساس کفالت پروگرام میں پہلی بار مستحق خواتین کو بینک اکاؤنٹ اور اے ٹی ایم کی سہولت بھی میسر ہوگی۔ ملک کے 70 اضلاع میں 10 لاکھ گھرانوں کے اندراج کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ مستحق خواتین بائیو میٹرک کے ذریعے رقم نکال سکیں گی۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ 40 لاکھ خواتین بھی احساس کفالت پروگرام میں شامل ہیں۔ سرکاری ملازمین اور شریک حیات ٹیکس دہندگان اہل نہیں ہوں گے۔ گاڑیوں کے مالک، بیرون ملک سفر کرنے والے بھی کفالت پروگرام کے اہل نہیں ہوں گے۔ پی آئی ایس پی کی ادائیگیوں کے 10 سال پرانے ڈیٹا کو بھی درست کیا گیا ہے۔